سورت کا موضوع تسعید من الدنیا، دنیا کیا چیز ہے، بیرنگتی بیان کی اس کی، اقوام عالم، ٹھیک کر اللہ، اقوام قوم کی جمع، اقوام عالم کی ترقی کے لیے اصول اربعہ فارس، چار کامیابی کے اصول، سر اٹھائیں سر سر. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمایا لو لم ینزل من القرآن سوا لکفت الناس، دوسرے مقام پر لو تدبر الناس هذه سورۃ لوسعتهم. امام شافعی رحمہ اللہ نے دو باتیں ارشاد فرمائیں، فرماتے ہیں سارا قرآن نازل نہ ہوتا، صرف سورۃ العصر نازل ہو جاتی تو تمام کائنات کے انسانوں کے لیے یہی ایک سورت ہی کافی تھی. ایک اور مقام پر فرمایا اگر ساری دنیا کے لوگ اس میں غور و فکر شروع کر دیں زندگیاں ختم ہو جائے گی، سورت العصر کے راز اور اسرار ختم نہیں ہوں گے. سنو، والعصر قسم زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، الانسان الف لام استغراق کا ہے معنی، یقیناً سارے کے سارے انسان، الانسان سارے کے سارے انسان، لفی خسر بتا نقصان میں ہے. لیکن پابندی تزہیر عمر کے، عمر ضائع کرنے کی وجہ سے سارے کے سارے انسان نقصان میں ہے. بنا والا اثر کا جملہ لکھو سامنے، حاشیے پر مہربانی کرو. تاریخ انسانی گواہ ہے، تاریخ انسانی گواہ ہے، ابتدا سے لے کر آج تک. والعصر کا مطلب آپ کو لکھوا دیا، تاریخ انسانی گواہ ہے ابتدا سے لے کر آج تک. بس کس بات کی گواہ ہے؟ ان الانسان لفی خسر، یقیناً تمام کے تمام انسان نقصان میں ہے. کون بچے گا؟ الا الذين امنوا وعملوا الصالحات. میری طرف دیکھیں نا، سر اٹھائیں، بلوچستان آپ کے ذہن میں کچھ جملہ ہے کہ نہیں ہے؟ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے تکمیل اور ایک ہوتا ہے اکمال. تکمیل اپنے آپ کو کامل کرنا، اور اکمال دوسرے، دونوں باتیں آ رہی ہیں. دیکھو الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، اس پر لکھ لے تکمیل، مگر وہ لوگ جو ایمان لے آئے، کمال اول عقیدہ اور عمل کی انہوں نے، کس لائے ہے تکمیل، مومن بن گئے، نیک عمل کی، اپنے آپ کو کامل کر لیا، یہ ہے تکمیل. اور اکمال وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ، سبحان اللہ، یہ تیسرا درجہ آ گیا، اکمال دوسروں کو کامل کرنا، وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ، وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ، اور ایک دوسرے کو تاکید کرتے رہے بالحق. حق کے دو معنی لکھواتا ہوں، نمبر ایک بالتوحید، نیچے لکھے جگہ ہے عاص ابن عباس، بالتوحید عاص ابن عباس، حضرت قتادہ نے منع کیا بالحق بالقرآن، از قتادہ رحمت اللہ علیہ، ایک دوسرے کو تاکید کرتے رہے حق کی، تبلیغ حق، توحید کی تلقین کرتے رہے، توحید کی تاکید کرتے رہے، قتادہ نے منع کیا رہے مولا، ایک دوسرے کو قرآن پاک کی تاکید کرتے رہے. وَتَوَاسَوْا بِالصَّبْرِ، آگیا دوسرا شعبہ، چہارم تبلیغ صبر، اور ایک دوسرے کو تاکید کرتے رہے بِالصَّبْرِ، استقامت الگ دین کی، صبر پر لکھو مولانا، استقامت الگ دین، تو یہ سنانی ہے، قرآن سنانا ہے، مشکل آ جائے تو صبر کرنا ہے. اب آپ کے ذہن بیدار ہو، روزہ لگا ہوا نہ ہو، تو میں تین لفظ ایسا کرتا ہوں، ایسے ایسا جواب ہے. فرمایا کون نقصان سے بچے گے؟ الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، عملوا الصالحات کہا، مدعی کی تردید ہو گئی ہے، یہ بات ہی نہیں سمجھی آپ نے، دنیا مدعی کی، مدعا ذہن میں آیا، مدعا شین والا نہیں سمجھ آئی، یہ اچھا کام ہے کوئی؟ اللہ علی ازواج ملکت پر ہم بات کر چکے ہیں دو دفعہ، سورت مومنون میں، سورت معارج میں، اسلام میں پہلے مدعا تھا اور پھر ختم ہو گیا، اسلام میں مدعا جائز، اچھا آمین اس صالحات کہا تو مدعے کی تردید ہو گئی. وَتَوَاسَوْا بِالْحَقِّ، تواصل بالحق کہا تو تقیہ کی تردید ہو گئی، تقیہ
روافظ کہتے ہیں جو تقیہ نہ کرے اس کا دین ہی نہیں ہے. کیا مطلب؟ اوپر سے کچھ اندر سے کچھ. تقیہ اوپر سے کچھ. تواصل بالحق کہا تو تقیہ کی تو یہ تقیہ حق ہے, اوپر سے کچھ اندر سے کچھ. تواصل بالصبر کہا ماتم کی تقدیر ہو گئی. آپ سمجھیے جی. عامل الصالحات کہا مدے کی تقدیر, تواصل بالحق کہا تقیہ کی تردید, تقیہ نہ تقیہ. تواصل بالصبر کہا ماتم کی, پیچھے مذہب کی بچی کون سی چیز. فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم.